अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमारी वीडियो का टॉपिक है बच्चों की तारीफ का जादू। छोटा सा लफ्ज बड़ी कामयाबी। कभी कभी एक छोटा सा जुमला, एक नरम सी मुस्कुराहट और एक मुख्तसर सी तारीफ किसी बच्चे की पूरी जिंदगी बदल देती है। और कभी हमारी एक सख्त बात, एक जुमला जो हम गुस्से में बोल देते हैं, बच्चे के अंदर छुपा हुआ पूरा एतमाद तोड़ देती है। ये अजीब लगेगा, मगर हकीकत ये है कि दुनिया में सबसे ज्यादा टूटने वाली चीज बच्चे का दिल होता है और दुनिया में सबसे जल्दी जुड़ जाने वाली चीज भी बच्चे का दिल होता है। टूटता गलत लफ्जों से है और जुड़ना तारीफ के जादू से है। आज की ये वीडियो शायद किसी एक बच्चे की जिंदगी बदल डाले, शायद किसी घर में रोशनी ले आए, शायद किसी माँ बाप को वो बात समझा दे जो पूरी दुनिया के स्कूल भी नहीं समझा सकते। बच्चों की तारीफ क्यों जादू है? बच्चे बोलते कम हैं मगर महसूस सब कुछ करते हैं। जब कोई बच्चा अपनी पहली ड्राइंग बनाता है, पहला लफ्ज बोलता है, पहला कदम उठाता है, पहली बार कोई काम खुद से करने की कोशिश करता है, वो हमसे 3 चीजें चाहता है: तवज्जो, तहसीन, हमायत। और जब बच्चा सुनता है शाबाश बेटा, तो इसके दिल में एक नया एतमाद जन्म लेता है। याद रखें, हर कामयाब इंसान के पीछे कोई ना कोई होता है जिसने इसे बचपन में कहा था तुम कर सकते हो। बच्चा अगर गलती करे तो उसे डांट दो तो वो शायद खामोश हो जाए। बच्चे को अगर गलती करे तो डांट दो, वो शायद खामोश हो जाए। लेकिन बच्चे ने कुछ अच्छा किया हो और तुम तारीफ ना करो तो वो हमेशा के लिए खामोश हो जाता है। बच्चे की तारीफ के बगैर बच्चे मुरझा क्यों जाते हैं? नफ्सियात कहती है बच्चे वो नहीं बनते जो हम इन्हें सिखाते हैं, बच्चे वो बनते हैं जो हम इन्हें महसूस कराते हैं। जब वालिदैन हमेशा तनकीद करें, ये क्या किया तुमने, तुमसे ये भी नहीं होता, हमेशा गलती गलती पे गलती, तो बच्चा सोचता है मैं अच्छा नहीं हूं, मैं नाकाम हूं। और यही सोच उसे बड़ा होकर डरपोक, कमजोर और खुद पर शक करने वाला बना देती है। मगर तारीफ सिर्फ लफ्ज नहीं होती, तारीफ जिंदगी का दरवाजा खोल देती है। वो बच्चा जो कभी नहीं बोला। एक स्कूल में नया बच्चा दाखिल हुआ, इसका नाम हाशिम था। वो छोटा, खामोश और बहुत डरा हुआ था। क्लास में 30 बच्चे थे मगर वो एक लफ्ज नहीं बोलता था। एक दिन टीचर ने बच्चों से कहा, बच्चों आज हम सब अपनी पसंदीदा चीज बनाएंगे। सब ने रंग उठाए, कोई घर बना रहा था, कोई दरख्त, कोई समंदर। हाशिम चुप बैठा था, थोड़ा सा डरा हुआ, थोड़ा सा झुका हुआ। फिर इसने आहिस्ता से कागज उठाया और एक छोटा सा सूरज बनाया, सूरज जिसकी रोशनी बहुत कम थी। टीचर आई, देखा और मुस्कुराकर बोली, वाह हाशिम, तुमने तो बहुत प्यारा सूरज बनाया है, इसकी रोशनी भी बिल्कुल तुम्हारी तरह खूबसूरत है। दो अल्फाज, खूबसूरत और तुम्हारी तरह। ये सुनते ही हाशिम के चेहरे पर पहली बार रोशन मुस्कुराहट आई। अगले दिन वो क्लास में बोला, फिर इसने कहानी लिखी, फिर इसने दूसरों के साथ खेलना शुरू किया। साल के आखिर में इसी बच्चे ने पेंटिंग का मुकाबला भी जीत लिया। और एक दिन इसने अपनी टीचर को कहा, मिस, इस दिन आपने कहा था मेरा सूरज खूबसूरत है। इसी दिन मैंने फैसला किया था कि मैं बड़ा सूरज बनूंगा। असल में इसे किसी ने पहले कभी कहा ही नहीं था कि इसमें कोई खूबी है। एक जुमले ने इसकी पूरी जिंदगी बदल दी। तारीफ कैसे और कब करनी चाहिए? बच्चे की कोशिश की तारीफ करें। तुमने बहुत मेहनत से काम किया, ये कदरे बेहतर है क्योंकि तुमने पहला नंबर लिया है। बच्चे की छोटी कामयाबियों को भी सेलिब्रेट करें। छोटे बच्चे छोटी कामयाबियों से ही बड़े बनते हैं। तारीफ एग्जीक्रेशन ना हो, सच्ची तारीफ हो।
بچے کو پتا چل جاتا ہے کہ کب تعریف دل سے ہے۔ دن میں کم از کم ایک مثبت جملہ ضرور بولیں۔ تم بہت خاص ہو، میں تمہیں دیکھ کر خوش ہوتی ہوں، تمہاری بہادری مجھے بہت پسند ہے۔ یہ جملے بچوں کے اندر سیلف ورتھ بناتے ہیں۔ ایک گاؤں میں ایک غریب باپ اور اس کا 7 سالہ بیٹا رہتے تھے۔ ان کے پاس ایک چھوٹا سا اونٹ تھا جو ان کی کمائی کا واحد ذریعہ تھا۔ بیٹا ہر روز باپ کے ساتھ جاتا، اونٹ کو پانی پلاتا اور رسی پکڑ کر چلتا تھا، مگر لڑکے میں ایک کمی تھی، وہ بہت جلد ہار مان جاتا تھا۔ چھوٹا سا بھی مشکل کام آ جائے تو وہ کہتا، ابا مجھ سے نہیں ہوتا۔ باپ کبھی ڈانٹتا نہیں تھا، ہر بات پر صرف ایک جملہ کہتا، بیٹا میں نے تمہارے اندر ایک شیر دیکھا ہے، بس ابھی وہ سو رہا ہے، ایک دن جاگے گا ضرور۔ ایک دن سفر میں اونٹ کی ٹانگ زخمی ہو گئی۔ باپ نے بیٹے سے کہا، بیٹا رسی پکڑو، ہمیں اسے گھر تک لے کر جانا ہے۔ بچہ گھبرا گیا، ابا یہ بہت بھاری ہے، مجھ سے نہیں ہوگا۔ باپ مسکرایا، بیٹا آج وہ شیر جاگے گا، کوشش کر، میں تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ بچے نے رسی پکڑی، پسینہ آیا، تھوڑی دیر بعد ہاتھ تھک گئے، مگر باپ کا ایک جملہ اسے ہمت دیتا رہا، میں تمہیں دیکھ رہا ہوں اور مجھے تم پر یقین ہے۔ 2 گھنٹے کی جدوجہد کے بعد وہ بچہ اونٹ کو گھر تک لے آیا۔ گھر پہنچ کر باپ نے اسے سینے سے لگایا اور کہا، آج میں نے شیر کو جاگتے دیکھا ہے۔ اور اسی لمحے بچے کے اندر ایک نیا انسان پیدا ہوا۔ سالوں بعد وہ گاؤں نہیں، پورے علاقے کا سب سے کامیاب ترین تاجر بن گیا۔ لوگ پوچھتے تھے، تمہاری کامیابی کا راز کیا ہے؟ وہ جواب دیتا، میرے باپ کی تعریف اور ان کا یقین۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ میں شیر ہوں اور میں واقعی شیر بن گیا۔ اگر تعریف نہ کی جائے تو بچہ خاموش ہو جاتا ہے، وہ خود کو کمتر سمجھنے لگتا ہے اور دوسروں پر بھروسہ نہیں کرتا، وہ اپنی صلاحیتوں کو قتل کر دیتا ہے، وہ ہر کام میں ہچکچاتا ہے۔ بہت سے لوگ بڑے ہو کر بھی دوسروں کی باتوں سے ڈرتے ہیں، فیصلے نہیں لے پاتے، اپنی آواز پر یقین نہیں رکھتے۔ کیوں؟ کیونکہ بچپن میں کسی نے بتایا ہی نہیں تھا کہ وہ بھی بہت اچھے ہیں اور وہ بھی بہت قابل ہیں۔ اپنی اولاد کو کامیابی کے لیے ایک تحفہ دیں۔ آج اور آج کے بعد اپنے بچوں کو ایک تحفہ دیں، کوئی مہنگا تحفہ نہیں، نہ کھلونا، نہ کپڑا، نہ موبائل، بلکہ لفظوں کا تحفہ۔ انہیں روز کہیے، تم کر سکتے ہو، بچے مجھے تم پر بہت فخر ہے، تم بہت خاص ہو، تم میری خوشی ہو، تم بہت بہادر ہو۔ یہ جملے، یہ تعریفیں ان کے اندر وہ طاقت پیدا کر دیتی ہیں جو زندگی بھر کسی مشکل سے ہار نہیں ماننے دیتی۔ صبح اٹھتے ہی بچوں سے بولیں، گڈ مارننگ بیٹا، تم بڑے ہوشیار لگ رہے ہو۔ اسکول جاتے وقت، مجھے پتا ہے تم آج بھی بہت اچھا کام کرو گے۔ ہوم ورک کے دوران، مشکل لگ رہا ہے، میں ہوں نا، ہم مل کر لیں گے۔ سونے سے پہلے میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ تم ہمیشہ خوش رہو اور تم میرے دل کی روشنی بنو۔ یاد رکھیں، بچے کبھی ویسا نہیں بنتے جیسا ہم انہیں کہتے ہیں، وہ ویسا بنتے ہیں جیسا ہم انہیں محسوس کراتے ہیں۔ اگر آپ اپنے بچے کو یہ محسوس کرا دیں کہ وہ خاص ہے، وہ قابل ہے، وہ پیارا ہے، وہ اس دنیا میں اپنی جگہ بنا سکتا ہے، تو دنیا کی کوئی طاقت، کوئی مشکل، کوئی ناکامی اسے توڑ نہیں سکتی۔ اور آپ کے لفظ، آپ کی تعریف، آپ کے بچے کے کامیابی کی بنیاد ہے، آپ کے بچے کی کامیابی کی بنیاد ہے۔ اس لیے آج کے بعد اپنے بچوں سے ایک جملہ ضرور کہیے، میں تم پر فخر کرتی ہوں کیونکہ تم میرے بچے ہو اور تم روشنی ہو اور اللہ کی سب سے خوبصورت نعمت ہو۔ اور یقین کریں، یہ جملہ آپ کے بچے کی پوری زندگی بدل دے گا۔ ناظرین، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل زندگی ٹاسک کو سبسکرائب ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور دوسرے لوگوں تک شیئر کریں تاکہ ہم اس طرح کی مزید موٹیویشنل ویڈیوز آپ کے لیے لاتے رہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو اور آپ پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، آمین۔